पूरे डिवीज़न में मुल्तान डिवीज़न हो, डेरा गाजी खान डिवीज़न हो, बहावलपुर डिवीज़न हो, खानेवाल कबीरवाले तक तमाम पार्टियों के कारकुनान को गिरफ्तार किया जा रहा है। यूनियन काउंसिल की सतह के जिम्मेदारान को गिरफ्तार किया जा रहा है और आवाम को धमकियां दी जा रही हैं कि आपने जलसे पे अगर गए तो आपको तावान किया जाएगा। तावान का लफ्ज़ बज़ात खुद एक गैर कानूनी लफ्ज़ है, एक मुजरिमाना लफ्ज़ है और हुकूमत इस वक्त रियासती दहशतगर्दी पे उतर आई है। लेकिन मैं ऐलान करता हूँ पीडीएम के तमाम जमातों के बिहाफ पे कि कल का जलसा होकर रहेगा और कोई ताकत पीडीएम के जलसे को रोकेगी तो इंशाअल्लाह अवाम का सैलाब उन्हें बहा कर ले जाएगा। मैं अपने तमाम कारकुनों को हिदायत देना चाहता हूँ, तमाम पार्टियों से कहना चाहता हूँ कि वो तमाम रुकावटें तोड़ कर आएँ और जहाँ जहाँ पर पुलिस या कोई भी क़ुव्वत रास्ते में आती है उनकी क़ुव्वत को तोड़ें, उनके घेरे को तोड़ें, उससे आगे बढ़ें और अगर वो डंडा इस्तेमाल करते हैं तो आपको भी डंडा इस्तेमाल करने की इजाज़त है। भरपूर मुज़ाहमत के साथ कल की कार्रवाई इंशाअल्लाह होकर रहेगी। हमने इस तमाम सूरत हाल का मुकाबला करने के लिए कल की हिकमत अमली तैयार कर ली है, लेकिन मैं साथ साथ ये भी कहना चाहता हूँ कि आखिर ये हथकंडे क्यों इस्तेमाल किए जा रहे हैं। तुमने 2 सालों में जो आवाम का हशर कर रखा है, गरीब के मुंह से तुमने निवाला छीना है, लोगों के घर छीन लिए हैं, रोजगार छीन लिया है। आज किसान रो रहा है, मजदूर रो रहा है, मेहनत कश रो रहा है, ताजर रो रहा है, गरीब दुकानदार रो रहा है, छापड़ी वाला रो रहा है। आज हम उनकी ज़बान बन रहे हैं, उनकी ज़बान बनना चाहते हैं। आप अगर आवाम की ज़बान को बंद करने की कोशिश करते हैं या उनको काटने की कोशिश करते हैं तो फिर आवाम की ज़बान बनना हमारा हक बनता है। हम किसी किस्म की लाकानूनियत को तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं, हम किसी कीमत पर पुलिस गर्दी को तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं हैं। हम हर सूरत हाल का मुकाबला करने के लिए तैयार हैं। अगर जलसे का रुख नहीं कर सकेंगे तो याद रखें जेलों का रुख करेंगे, बहादुरी के साथ करेंगे, तुम्हारे जेलें भर देंगे। और मैं ऐलान करता हूं कि जो मुल्तान में इंतजामिया ने रवैया रखा है ये पूरी हुकूमत की प्लान है। मैं इसके खिलाफ अगले जुमे और फिर इतवार को पूरे मुल्क के जिली हेड क्वार्टर्स पर मुजाहरे करने और एहतजाज करने का ऐलान करता हूं। तहरीक जो हम चाहते थे कि आराम आराम से आगे बढ़े, शायद इनकी अपनी हमाकतों की वजह से बहुत जल्द हमारी तहरीक तेजी की तरफ आगे बढ़ेगी। हमने कहा था कि हम जनवरी में लॉन्ग मार्च करेंगे, लेकिन अब शायद वो चाहते यही हैं कि हम बहुत जल्द ही लॉन्ग मार्च का भी ऐलान करें और इस्लामाबाद की हम वहां पर पहुंचकर इनको बताएं कि तुम्हारी क्या औकात है। इंशाअल्लाह हुक्मरानों को उनके औकात बताएंगे। इन्होंने गिरफ्तार किया है। रात को जलसागाह में जो कारकुन काम कर रहे थे वहां पर उन्होंने दावा बोला है। हमारे जनाब अली कासिम गिलानी साहब को, जनाब वकार डोगर साहब को उन्होंने गिरफ्तार किया। बहुत से कारकुन गिरफ्तार हैं, सैकड़ों कारकुन इस वक्त उनके थानों में बैठे हुए हैं। FIR नहीं है, लेकिन उनको हब्स बेजा में रखा हुआ है और कुछ को जेलों में ले गए हैं। 3 MPOs के तहत उनको गिरफ्तार किया गया है। लेकिन सियासी तहरीकें और गिरफ्तारियां और ये आजमाइशें ये साथ साथ चलती हैं, हमें इनसे डराया नहीं जा सकता। जलसा कहाँ पर करेंगे? जलसा किला कोना कासम बाग पर होगा और तमाम क़ियादत वहाँ पर पहुँचेगी।
اور جو اس وقت تک انتظامیہ مولانا صاحب جو اس وقت تک انتظامیہ وہاں پہ میئر لے رہی ہے، 3 ہیلی پیڈ بھی بنا دیے گئے، اب دوبارہ اس کو قلعہ کونا قاسم باغ سے تمام میڈیا کو بھی نکال دیا گیا اور تمام وہ تھا، تو اس صورتحال میں کس طرح سے آپ لوگ کے جو وہاں پہ یہ کل دیکھا جائے گا انشاءاللہ، میدان گرم ہو جائے گا اور ہر طرف میدان گرم ہوگا۔ مولانا صاحب یہ آپ کے گرفتار ہیں، ان کے لیے کوئی لیگل کمیٹی یا اس قسم کی کوئی چیز پی ڈی ایم نے کوئی؟ وہ بھی کریں گے۔ اچھا رانا صاحب، مریم صاحبہ کے حوالے سے اطلاع ہے کہ حکومت انہیں جلسے میں شرکت کی اجازت نہیں دے رہی اور ان کی گرفتاری بھی کی جاتی ہے اگر جاتی عمرہ۔ دیکھیں، ہم نے یہ تحریک جو ہے یہ کوئی حکومت کی اجازت سے شروع نہیں کی۔ مریم نواز شریف صاحبہ نے جلسے میں شرکت جو ہے وہ حکومت کی اجازت سے نہیں کرنی۔ کل مریم نواز شریف صاحبہ ہر قیمت پہ ملتان پہنچیں گی اور انشاءاللہ تعالی تمام رکاوٹیں توڑ کے پہنچیں گی، اور پاکستان مسلم لیگ نون کے پورے پنجاب سے بالخصوص اور پاکستان سے بالعموم ہر کارکن، ہر ووٹر، سپورٹر، عہدیدار، ایم این اے، ایم پی اے، ٹکٹ ہولڈر سب کل جو ہے وہ ملتان کا رخ کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ یہ جو عمران خان 3 سالوں سے یہ کہہ رہا ہے نا، عمران خان جو 3 سالوں سے کہہ رہا ہے نا کہ میں کسی کو نہیں چھوڑوں گا، کسی کو نہیں چھوڑوں گا، انشاءاللہ تعالی اب ہم اسے نہیں چھوڑیں گے۔ اچھا مولانا صاحب، لانگ مارچ کے بعد استعفوں کا آپشن استعمال کیا جائے گا یا اس سے پہلے بھی کوئی چانس ہے؟ جو استعفوں کا آپشن ہے وہ لانگ مارچ کے بعد استعمال کیا یہ تو پی ڈی ایم کی قیادت فیصلہ کرے گی۔ میں جمعیت علماء اسلام کے اور دوسری تمام پارٹیوں کے رضاکاروں کو بھی کہنا چاہتا ہوں کہ وہ جہاں جہاں پر ہیں فوری طور پر ملتان کی طرف پہنچ جائیں اور جلسے کے انتظامات کو خود سنبھالیں۔ مولانا صاحب یہ بتائیے گا کہ لانگ مارچ سے پہلے بھی استعفوں کا آپشن استعمال کیا جا سکتا ہے یا استعفوں کا آپشن لانگ مارچ کے بعد کے لیے رکھا؟ میرے خیال میں اب یہ چیزیں جو ہیں فلاں آپشن اور فلاں آپشن، انہوں نے جنگ چھیڑ دی ہے تو ہم نے جنگ چھیڑ دی ہے، اب کوئی ترتیب نہیں ہے، جو کچھ ہوگا جب ہوگا سامنے آتا رہے گا۔ کورونا کے حساب سے وہ بار بار بات کرتے ہیں، کیا کورونا SOPs کا بھی خیال؟ یہ کوئی طریقہ ہے کہ پشاور میں ہمیں کہیں کہ آپ جلسہ نہ کریں کورونا ہے اور سوات میں ایک سیاسی پارٹی کو اجازت دیں؟ یہ کوئی طریقہ ہے کہ آج ملتان میں ہم جلسہ کر رہے ہیں ہمارے لیے کورونا ہے اور دیر میں جلسہ ہو رہا ہے اور لاہور میں جلسہ ہو رہا ہے؟ تو یہ کیا طریقہ ہے کہ اس کورونا کا صرف ہمارے ساتھ لڑائی ہے؟ اور پھر یہ جو کووڈ-19 کی بات ہو رہی ہے، اس سے زیادہ خطرناک کووڈ-18 ہے۔ کووڈ-18 ملک کے لیے تباہ کن ہے، یہ پاکستان کا بیڑا غرق کر رہا ہے، ملک کی معیشت کو تباہ کر کے ہمیں پوری دنیا کا غلام بنا رہا ہے۔ ہم نے آزادی کی جنگ لڑنی ہے، جمہوری جنگ لڑنی ہے، حقوق کی جنگ لڑنی ہے، عوام کی جنگ لڑنی ہے، اور یہ حربے ہم ہر دور میں دیکھ چکے ہیں۔ سربراہ پی ڈی ایم مولانا فضل الرحمان میڈیا سے بات کر رہے ہیں اور ان کا یہ کہنا تھا کہ حکومت جلسہ روکنے کے لیے ریاستی دہشت گردی پر اتر آئی ہے، گرفتاریاں کی جا رہی ہیں اور عوام کو دھمکایا جا رہا ہے کہ اگر جلسے میں گئے تو ان کے خلاف ہی کارروائی ہوگی، لیکن کوئی بھی طاقت جلسہ ہونے سے نہیں روک سکتی، اور میں عوام سے اپیل کرتا ہوں کہ تمام تر رکاوٹیں ہٹا کر جلسہ گاہ پہنچا جائے، اور کل جلسہ اپنے مقررہ وقت پر قلعہ کونا قاسم باغ پر ہو کر رہے گا۔ ان کے ساتھ لیگی رہنما رانا ثناء اللہ بھی موجود ہیں اور یوسف رضا گیلانی بھی ان کے ساتھ ہی موجود ہیں، اور زرداری صاحب بھی علیل ہیں، تو انہوں نے آصفہ بھٹو صاحبہ کو انہوں نے کہا ہے کہ کل وہ جلسہ عام میں وہ خطاب کریں گے اور وہ شمولیت کریں گے۔